الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى عما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں اور میری محترم پیاری ماں بہنوں، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اللہ کے راستے میں نکالا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے. حضرت مولانا عمر صاحب پالمپوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اللہ کے راستے میں نکلنا رحمت ہے، اور وقت کا پورا ہو رہا یہ اللہ کی طرف سے قبولیت کی علامت ہے. اللہ پاک ہی نے ہمیں اللہ کے راستے میں نکالا ہے اپنی طلب کی بنیاد پر. اللہ تعالیٰ کو بندے کی طلب بہت پسند ہے. جو اللہ کا بندہ دین کا طلبگار ہوتا ہے، 24 گھنٹے خدا اس کا مددگار ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی طلب کے قدردہ ہے. بندے کے دل میں جتنی قدر ہوتی ہے اللہ کی طرف سے اتنی ہی عنایت ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کے برکتوں کے دروازے ان لوگوں پر کھول جاتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کے دین کی طلب ہوتی ہے. اللہ نے آپ کو اللہ کے راستے میں نکالا ہے، ہمیں اللہ کا شکر گزار بننا چاہیے، اور شکر گزاری ہر نبی کی سنت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات شکور بھی ہے کہ بندے کے تھوڑے عمل کو اللہ بڑا کر کے آخرت میں دے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو شکور ہے، اور شکر اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. شکر کا درجہ عمل میں ایسا ہے جیسے کہ نمک کا درجہ کھانے میں، کہ بغیر نمک کے کھانا کتنا ہی اچھا ہو اچھا نہیں لگتا، کہ عمل میں اگر شکر نہ ہو تو عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہم جتنا اللہ کا شکر ادا کریں گے اتنا کم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں کتنے دور دراز سے ہمیں گجرات میں بھیجا ہے، پنجاب کے علاقوں سے، اور آپ کی بڑی قربانی ہے مستورات کی. مردوں کا اللہ کے راستے میں سال بھی نکلنا آسان ہے، 4 مہینوں میں نکلنا آسان ہے، اور آپ تو مستورات کا جماعت میں نکلنا چلے میں بہت ہی بڑی قربانی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی کو قبول فرماوے. اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں میں، اللہ تعالیٰ آپ کے خاندانوں میں، اللہ تعالیٰ دین کے داعیوں کو پیدا فرماوے. ہمارے عمر صاحب پالمپوری رحمۃ اللہ علیہ جماعت میں نکلنے والے ساتھیوں کو اور جماعت میں نکلنے والی اللہ تعالیٰ کی نیک بندیوں کو یوں فرماتے تھے کہ تم اللہ کے راستے میں نکلتی ہو، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری نثروں سے اللہ تعالیٰ دین کے داعیوں کو اور دین کے عالم برداروں کو پیدا فرماوے. اور ایک دوسری دعائیں دیتے تھے اللہ کے راستے میں نکلنے والے مردوں کو اور عورتوں کو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری نسلوں میں ہدایت کے دروازے کھول دے. اور ایک تیسری دعائیں فرماتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری نسلوں کے اندر اللہ تعالیٰ روزی کے دروازے کھول دے کہ تمہاری نسلوں میں کبھی فاقہ نہ آوے. یہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے فضائل ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا: یوم فی سبیل اللہ خیر من الف یوم فی ما سوا، کہ اللہ کے راستے کا ایک دن دنیا کے 1000 دنوں سے بہتر ہے. اور اللہ کے راستے میں صبح نکل جانا اور اللہ کے راستے میں شام نکل جانا دنیا اور دنیا ما فیہا سے بہتر ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم عائشہ سے پوچھا: عائشہ بتاؤ، پورے مدینے میں گھر کس کا اچھا ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا: یا رسول اللہ، پورے مدینے میں گھر تو میرا اچھا ہے، کہ میرے گھر میں قرآن کریم آسمان سے اترتا ہے، میرے گھر میں اللہ کے نبی آپ ہے، میرے گھر میں جبرائیل علیہ السلام آسمان سے آتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا: عائشہ، تمہارا گھر اچھا نہیں ہے، بل تو گھر تو اس آدمی کا اچھا ہے جو آدمی اللہ کے راستے میں اپنی مستورات کے ساتھ نکلتا ہے. اس آدمی کا گھر اللہ کی بارگاہ میں بہت اچھا ہوتا ہے، کہ گھر میں کوئی نہیں ہوتا تو گھر میں اللہ آ جاتا ہے. من خرج فی سبیل اللہ فہو ضامن علی اللہ، کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں نکلتا ہے وہ گھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے، اس گھر پر اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہوتی ہے، اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے. اور ایک حدیث میں جب بندہ اللہ کے راستے میں نکلنے کا ارادہ کرتا ہے تو صرف ارادہ کرنے پر اس کے گناہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جب وہ اللہ کے راستے میں نکل جاتی ہے تو حدیث پاک کا خلاصہ ہے: حتی لا یبقى مثل جناح بعوضہ، اس کے بدن پر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ باقی نہیں رہتا.
اللہ کے راستے میں نکلنے کی برکت سے اللہ نے ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. یہ راستہ نبوت والا راستہ ہے اور یہ راستہ دعوت والا راستہ ہے. سمعین اللہ رحمۃ اللہ فرما کرتے تھے، اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں جتنے بھی اعمال ہیں، اعمال دعوت یا اعمال نبوت ہے، اعمال دعوت اعمال نبوت ہے، اور نبوت کا ہر عمل انسانوں کو جنت میں لے جانے کے لیے کافی ہے. یہ تو بڑی بات ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اللہ کے راستے میں نکالا، یہ آپ کی قربانی ہے. لیکن اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں بڑے اصول ہوتے ہیں کہ مستورہ کا کام جتنا ضروری ہے اتنا نازک بھی ہے، کہ اگر ہم ہمارے بڑوں کے منشے کے مطابق اگر ہم اللہ کے راستے میں چلتی رہے گی، اللہ پاک ہماری تربیت کرے گا. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں انفرادی اعمال بھی ہے اور اجتماعی اعمال بھی ہے. کہ انفرادی اعمال کا کیا ثواب؟ کہ انفرادی اعمال کی برکت سے اللہ پاک ہماری ترقی کرے گا، اور انفرادی اعمال سے ہمیں دعوت کے کام پر استقامت ملے گی، اور اجتماعی اعمال جو تعلیم کے حلقے وغیرہ ہے، کہ اجتماعی اعمال کی پابندی سے اللہ تعالی ہماری تربیت کرے گا. اور مقصود تربیت ہے، مقصود تربیت کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کا خلاصہ کیا ہے؟ کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری اصلاح ہو جاوے، ہمارا دل بن جاوے، ہمارے دل میں اللہ کا تعلق ہو جاوے، ہمارے دل میں اللہ کی ذات پر یقین آ جاوے، اور ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر پیدا ہو جاوے. یہ اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرما کرتے تھے اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کو کہ تمہارے نکلنے کا مقصد اپنی ذات کی اصلاح ہے. اب ہماری اصلاح ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی؟ ہم تو چلے میں اللہ کے راستے میں چلے گئے، ابھی ہمارے تقریباً 8 یا 9 دن ہو گئے، ابھی ہماری اصلاح ہوئی کہ نہیں ہوئی، اس کی علامت کیا؟ تو ہمارے بڑوں نے 3 باتیں بتائی ہے. اگر یہ 3 باتیں اگر ہمارے زندگی میں اگر آ رہی ہیں، سمجھو ہماری اصلاح ہو رہی ہے، ہمارا تعلق اللہ سے مضبوط ہو رہا ہے، اور ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی رحمت آ رہی ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر مانیں. اور اگر یہ باتیں ہمارے دل میں پیدا نہیں ہو رہی ہے، مردوں میں بھی اور عورتوں میں بھی، تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کریں اور ان باتوں کے لانے کی کوشش کریں. سب سے پہلی اصلاح کی علامت اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں یہ ہے کہ دن بدن ہمارے یقین میں اضافہ ہو رہا ہو. کہ ہم نے عشاء کی نماز اس یقین کے ساتھ پڑھی تھی، فرمایا کہ فجر کی نماز میں یقین میں اضافہ ہو رہا ہو عشاء کی نماز کے مقابلے میں. اس لیے کہ تبلیغ کا مقصد یقین کی تبدیلی ہے اور عمل میں حقیقت کو پیدا کرنا ہے. مولانا اللہ صاحب فرمایا کرتے رحمۃ اللہ علیہ کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد تو یقین کی تبدیلی ہے، کہ ہمارے دل میں اللہ کی ذات پر یقین آ جائے، اللہ سے نہ ہونے کا یقین دلوں سے نکل جائے، ایک اللہ سے ہونے کا یقین کا دلوں میں آنا. اگر یہ بات اگر پیدا ہو رہی ہے تو سمجھو ہماری اصلاح ہو رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے سامنے اور صحابہ کرام کی مستورات کے سامنے اللہ سے ہونے کو اتنا بولا اتنا بولا اتنا بولا کہ صحابہ کرام یقین والے بن گئے تھے، یقین والے. ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب ہجرت کر کے جب مکہ چھوڑ کے جب مدینہ پہنچی ہیں، اور مقام منصرف پر ان کو روزے کی حالت میں تھی اور ان کے پاس کچھ نہیں تھا، پانی بھی نہیں تھا، اور افطاری کا وقت ہو چکا، تو اللہ کو کہا اے رب العالمین میرے پاس تو پانی بھی نہیں ہے، اے اللہ مجھے پانی کی ضرورت ہے، میں تو روزے کی حالت میں ہوں. لیکن اندر کا یقین اللہ کی ذات پر بنا ہوا تھا، اللہ کے راستے کا سفر تھا. حدیث پاک کا خلاصہ ہے اللہ نے آسمان سے ڈول اتارا، جس ڈول کے اندر پانی تھا، صفا پانی، دودھ کی طرح سفید تھا، وہ شہد کی طرح میٹھا تھا. ام ایمن نے وہ پانی پیا. ام ایمن فرماتی ہے اس پانی پینے کے بعد میں گرمی کے موسم میں روزہ رکھتی تھی، کبھی مجھے پیاس نہیں لگی. اللہ کے راستے کے نکلے کا مقصد یقین کی تبدیلی ہے. ہم نے فجر کی نماز اس یقین کے ساتھ پڑھی ہے، ظہر کی نماز جب ہم پڑھیں گے تو ظہر کی نماز میں ہمارے یقین میں اضافہ ہو رہا ہو. لقمان حکیم علیہ السلام نے بیٹے کو فرمایا اے میرے پیارے بیٹے، ہر عمل میں یقین کو پیدا کرنا، اگر عمل سے یقین رخصت ہو جائے گا تو عمل سست بن جائے گا. عمل میں یقین کا پیدا کرنا ضروری ہے. مجھے اللہ کے راستے کے نکلنے پر کیا ملے گا؟ مجھے تعلیم کے حلقوں پر کیا ملے گا؟ مجھے رات کے رونے پر کیا ملے گا؟ اس میں اللہ سے فرما کرتے تھے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں جتنے بھی دعوت کے اعمال ہیں، انفرادی یا اجتماعی ہو، ہر عمل میں دیکھو یہ عمل کون سے صحابی نے کیا ہے. جب عمل کا استحضار اگر ہمارے سامنے ہوگا تو عمل کرنے میں لذت بھی آئے گی، اور عمل کرنے کا بھاؤ بھی ہمارے سامنے ہوگا تو عمل کرنے کا مزہ بھی آئے گا، اور عمل کرنے کا شوق بھی ہوگا. سب سے پہلے میری محترمہ بہنوں، بنیادی باتیں ہیں کہ ہمارے یقین میں اضافہ ہو رہا ہو، کہ ایک اللہ سے ہونے کا یقین دل میں آ رہا ہو، اسباب کا یقین دلوں سے نکل رہا ہو. یہ اصلاح کی پہلی علامت ہے. اور اصلاح کی دوسری علامت یہ ہے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں
التجافى عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود، فرمایا آخرت کی فکر ہو رہی ہو اور دنیا سے بے رغبتی آ رہی ہو، آخرت کا درد ہو رہا ہو، مجھے مرنا ہے، مجھے قبر میں جانا ہے اور مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے جواب دینا ہے کہ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں بار بار اپنے گناہوں کا استحضار سامنے آ رہا ہو، میں نے یہ گناہ کیے تھے، اور قبر کی یاد تازہ ہو رہی ہو اور میدان محشر میں کھڑے ہونے کی ذمہ داری کا احساس پیدا ہو رہا ہو، اور آخرت میں اللہ کے سامنے جواب دینا ہے کہ خورا دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو رہی ہو اور آخرت کی فکر آ رہی ہو، سمجھو ہماری اصلاح ہو رہی ہے۔ اگر اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے کے اندر بھی اگر دنیا کے مذاکرے ہو رہے اور دنیا کی محبت دلوں کے دل پل رہی ہے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کرے۔ ایک مستورت کی جماعت جا رہی تھی میاجی محراب رحمۃ اللہ علیہ کی نظام الدین سے، مولانا محمد الیاس روانگی کی بات فرمائی، پہلی مرتبہ تندی کی جماعت تھی، نظام الدین مرکز میں پہلی مرتبہ نئے نئے میواتیوں کی جماعت تھی، تو میں جیسا نے ایک بات فرمائی، میاں جی محراب رحمۃ اللہ علیہ کو میاں جی عظمت علی بھی تھے، میاں جی داؤد بھی تھے اور میاں جی عیسیٰ فیروزپوری بھی تھے، پانچے جوڑوں کی جماعت تھی۔ تو میں جیسا نے فرمایا، میاں جی میں ایک بات کہوں، تم اللہ کے راستے میں جا رہے ہو، اگر تم میری ایک بات پر عمل کرو گے نا، اللہ تمہاری جماعت کو ولی بنا کر واپس لٹائے گا، اور میں تم تمام مردوں کو بھی اور تمام عورتوں کو بھی ولی ہونے کی سند دیتا ہوں، ولی ہونے کی سرٹی دیتا ہوں۔ اس طلب کا زمانہ تھا، مردوں نے کہا اے حضرت جی، آپ جو بھی کہیں گے ان باتوں پر عمل کریں گے؟ تو میں اللہ نے فرمایا، اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میاں جی، ایک مرتبہ بھی دنیا کی بات مت کرنا، مردوں کو بھی کہا عورتوں کو بھی کہا، ایک مرتبہ بھی دنیا کی بات مت کرنا، مذاکرے ہو تو ایمان کے ہو، مذاکرے ہو تو عمل کے ہو، مذاکرے ہو تو چھ صفات کے ہو، اور مذاکرے ہو تو بچوں کی تربیت کے ہو، اور مذاکرے ہو تو اپنی ذات کے بننے اور بنانے کے ہو، اور مذاکرے ہو تو آخرت کے ہو، اور دنیا سے بے رغبتی کے مذاکرے ہو۔ اگر دنیا کی باتیں اگر تم نہیں بولو گے اور صرف آخرت کو بولتے رہو گے، تمہارے تین دن کے واپس ہونے کے بعد اللہ تم کو ولی بنا کر واپس لوٹائے گا۔ یقیناً جب تین دن لگا کر آئے ہیں، اللہ نے تمام کے تمام میاجوں کو ولی بنا کر دنیا سے رخصت کیا۔ یہ تو میری محترم ماں بہنوں کرنے کی باتیں ہوتی ہیں، بڑا وقت لے کر آپ آئی ہیں، ماشاءاللہ بڑی خوبی کی بات ہے کہ آپ اپنے علاقے سے اتنے دور دراز اللہ کے راستے کی نسبت پر آئی ہیں۔ ہم جتنا صحیح وقت گزاریں گے، اللہ پاک ہمارے وقت کو قبول کرے گا۔ وقت تو گزرنے والی چیز ہے، دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو رہی ہے اور آخرت کا فکر، مجھے مرنا ہے۔ صحابہ کرام سب کے سب آخرت والے تھے، آخرت والے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے کلام اللہ کی آیت پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا۔ تو ایک بوڑھے میاں نے پوچھا، یا رسول اللہ، حجارت و جہنم کا حجارت دنیا، کیا جہنم کے پہاڑ دنیا کے پہاڑ کے برابر ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا، نا فوالذی نفس بیدہ محمد لسخرۃ من سخر جہنم اعظم من جبال الدنیا کلھا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے محمد عربی کی جان ہے، دنیا کے تمام پہاڑ مل کر بھی جہنم کے ایک پہاڑ سے بھی چھوٹے ہوں گے۔ اتنا کہنا تھا کہ بوڑھے میاں نے آخرت کا تذکرہ سنا، حدیث میں فوقع الشیخ مغشی علی، بوڑھے میاں بیہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ آپ نے فرمایا، اب شروع، آپ نے کہا بوڑھے میاں کلمہ پڑھو، اور کلمہ پڑھا اور اللہ کے پیارے ہو گئے۔ حضور نے فرمایا، بوڑھے میاں کو جنت کی خوشخبری سناؤ۔ ایک صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی، یہ جنت کی خوشخبری صرف بوڑھے میاں کے لیے ہے یا ہمارے لیے بھی ہے؟ آپ نے فرمایا، ذالک لمن خوف مقامی وخوف وعید، یہ خوشخبری ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعیدوں سے ڈرے اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے، کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور اپنی ساری زندگی کا مجھے حساب دینا ہے۔ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی کی گود میں سوئے ہوئے ہیں، اور اچانک ابو درداء نے رونا شروع کیا۔ ابو درداء رو رہے تھے، غفلت کا ماحول ہے، تو بیوی نے بھی رونا شروع کیا۔ ابو درداء نے پوچھا، تو کیوں روتی ہے؟ تو بیوی نے کہا، انت تبکی انا ابکی، تم روتے ہو اس لیے میں روتی ہوں۔ ابو درداء نے فرمایا، اللہ کی بندی، مجھے تیری گود میں پل صراط کی یاد تازہ ہو گئی۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، کہ پل صراط پر تو ہر ایک کو گزرنا ہے، نہ معلوم میرا کیا ہوگا۔ یہ تھے آخرت کی فکر، آخرت کے مذاکرے، کہ بازار کے ماحول میں نہیں، اپنی بیوی کی گود میں بھی آخرت کی یادیں تازہ ہوتی تھی۔ میرے محترم بابروں، یہ آخرت کا فکر، دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو رہی ہو جو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اور آخرت کی فکر آ رہی ہو، اور نمبر تین، اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں سنتوں کی محبت آ رہی ہو، سنتوں کی محبت آ رہی ہو اور رسم و رواج کی نفرت دل میں پیدا ہو رہی ہو، کہ میرے آقا کی سنت کیا تھی،
میرے آقا کے کھانے کے کیا طریقے تھے، میرے آقا کی دعوت کے کیا طریقے تھے، اور میرے آقا کے پانی پینے کے کیا طریقے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یتیم نہیں چھوڑا. جس طرح ماں اپنی بیٹی کو شادی کرانی ہوتی ہے تو ماں اپنی بیٹی کو یتیم نہیں چھوڑتی، اپنی بیٹی کو ہر چیز سکھاتی ہے، یہاں تک کہ گھر میں جھاڑو دینا بھی سکھاتی ہے تاکہ میری بیٹی کو سسرال والے تانا نہ دے. اللہ کے نبی نے اپنی امت کو یتیم نہیں چھوڑا. ہر طرح نماز کا دین بھی سکھایا، عبادات کا دین بھی سکھایا، معاشرے کا دین بھی سکھایا، اخلاق کے لائن کی سنتیں سکھائی، عبادات کی سنتیں سکھائی. اللہ کریم نے قدم قدم پر اپنی امت کی رہنمائی فرمائی. جیسے میری محترم بابینو، سنتوں کا شوق پیدا ہو رہا ہو اور بغیر سنت کی ولایت نہیں ملتی، بغیر سنت کے جب تک زندگی میں سنت نہیں آئے گی. میرے نبی نے فرمایا، من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میرے طریقوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. ومن احبنی کان معی فی الجنہ، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. میرے محترم بابا، آپ اللہ کے راستے میں ہیں، آپ ہمارے علاقے میں یہاں کی خوبیاں لے ہوئے، اس لیے کہ برائی تو ہر جگہ پر ہے، ہر جگہ پر برائی تو ہوتی ہے. حضرت عمر فرما کرتے تھے کہ باطل کو خاموشی کے ساتھ میرو، باطل کے تذکیروں سے باطل پھیلتا ہے، حق کے تذکیروں سے حق پھیلتا ہے. اور ہمارا کام تو خوبیوں کا لین دین ہے کہ ہم تو خوبیاں دیوے خوبیاں لیوے. اور میرے وطن ماں بہنوں، جتنا ہو سکے ہم شکر کے جذبے کے ساتھ چلے، شکایتوں کے جذبے کے ساتھ نہ چلے. ہمارے کام میں شکایت نہیں ہے بلکہ ہمارے کام میں تو شکر ہے. آپ کی جماعت بڑی قیمتی جماعت ہے ماشاءاللہ، اور آپ کی جماعت کی برکت سے اللہ نے ہمارے شہر میں ہلچل مستورات میں مچا دی ہے. بہت سے مستورات کو فائدہ ہوا ہے آپ کے آنے کی برکت سے. اللہ تعالیٰ آپ کے سفر کو آگے کو قبول فرماوے، اور اللہ تعالیٰ آپ سے کام لے، اور آپ کے آنے کا ذریعہ اللہ پورے عالم میں ہدایت کو عام کر دے. اور میری محترم بابر، جتنا ہو سکے ہم جماعت کے نکلنے کے زمانے میں سادگی پیدا کرے، سادگی ہمارے بول میں سادگی ہو، ہمارے کپڑوں میں سادگی ہو. ماشاءاللہ آپ تو بالکل سادہ ہے، اور آپ میں سے کچھ مستورات کا چلہ بھی لگا ہوا ہے. آپ ہمارے یہاں کے مستورات پر محنت کر کے ان کے ہر گھر میں تعلیم کے حلقے قائم ہو جائے، ان کے گھروں میں تعلیم کا نظام قائم ہو جائے کہ مرد بھی تعلیم میں بیٹھے اور مستورات بھی تعلیم میں بیٹھے، اور ہفتہ واری تعلیم ہماری مضبوط بنے اور ہمارے گھروں کی تعلیم مضبوط بنے. کہ سادگی کی سادگی تو نبیوں کے گھروں کی چیز ہے، کہ عیش پرستی کی عیش پرستی یہودی کے گھروں کی چیز ہے. سادگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جب معاذ بن جبل کو جب یمن بھیجا یمن، تو معاذ کو نصیحت فرمائی، اے معاذ، ایاک و ترعون، معاذ اللہ کے راستے میں جاتے ہو، اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچانا. فإن عباد اللہ ليسوا بالمتنعمین، اللہ کے نیک بندے اللہ کے راستے کے زمانے میں عیش پرست نہیں کیا کرتے. ہمیں جو کھانا ملے ہم کھانا کھا لے. مولا سے فرما کرتے تھے، اللہ کے راستے کے سوکھے ٹکڑے گھر کے مرغے مسلم سے بہتر ہے، اور اللہ کے راستے کے کھانوں میں شفا ہے. قدم قدم پر ہماری تربیت ہوگی، جہاں مجاہدہ پڑا مجاہدہ، اور ہم نے مجاہدے پر اگر ہم نے صبر کیا، اللہ ہمارے صبر کرنے پر اللہ پاک ہماری تربیت کرے گا. اور اللہ تعالیٰ بندے کی تربیت چاہتا ہے. آپ جماعت میں نکلی ہے، اور آپ کے نکلنے پر اللہ پاک دنیا میں کتنا دین پھیلاتا آپ کو پتہ نہیں ہے. قدم قدم پر اللہ کی رحمت متوجہ ہو رہی ہے. ہم تو فاطمہ کی زندگی کو دیکھے اور عائشہ کی زندگی کو دیکھے، ہم اگر اللہ کے نبی کی بیویوں کی زندگی دیکھیں گے اور صحابہ کرام کی عورتوں کی زندگی کو دیکھیں گے تو ہمارا اللہ کے راستے میں چلنا بہت آسان ہو جائے گا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی پیاری بیٹی ہے، اللہ کے راستے میں ہے اللہ کے نبی. اور کسی نے کہا، یا رسول اللہ، آپ کو پتہ بھی ہے آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے؟ علاج کے لیے پیسے بھی رہی، اور سب سے زیادہ محبت اللہ کے نبی کو اپنی بیٹی فاطمہ سے تھی. آپ اللہ کے راستے میں سے گھر پر واپس آئے، اور ساتھ میں ایک صحابی کو لے عمران بن حسین کو ساتھ لیا، اور جا کر دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون ہے میرے دروازے پر؟ کہ بیٹی فاطمہ، تیرے باپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے گھر پر آئے ہوئے ہے. تو فاطمہ نے اندر سے کہا، اے میرے پیارے ابا، کہ آپ کے ساتھ کوئی اور صحابی بھی ہے؟ کہ ہاں، میرے ساتھ عمران بن حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اندر سے آواز آئی، اے میرے پیارے ابا، میرے پاس اس ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود رہی ہے. جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ کے پاس ستر کو چھپانے کا کپڑا نہیں ہے. اللہ کے نبی اپنی بیٹی کے دکھ کو دیکھ کر روئے، اور آپ کے آنکھوں میں اتنے آنسو آئے کہ آپ چکر کھا کے زمین پر گر گئے. اور آپ کے پاس دو چادریں تھیں، آپ نے اپنے اوپر کی چادر کو اتارا، اور اوپر کی چادر کو اتارنے کے بعد چادر کو اندر ڈالا، کہا بیٹی فاطمہ اس سے پردہ کرو. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور عمران ابن حسین جب اندر داخل ہوئے، دیکھا فاطمہ رضی اللہ عنہا ٹاڑ کے بستر پر سوئی ہوئی ہے. آپ نے پوچھا، کئی پہا لکی یا فاطمہ،
میری بیٹی تیری طبیعت کیسی ہے؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا، اے میرے پیارے ابا، 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا، اور اپنی بیٹی نے اللہ کے نبی کے کندھے پر سر رکھ کر رونا شروع کیا۔ باپ بیٹے کے دکھ کو برداشت نہیں کر سکتا۔ باپ نے بیٹی فاطمہ کو فرمایا، میری بیٹی فاطمہ، صبر کر، صبر کر، صبر کر۔ والذی بعث اباک بالحق ما ذقت من ثلاثۃ ایام فواقا، اے میری پیاری بیٹی فاطمہ، اس ذات کی قسم جس کے قول محمد عربی کی جار ہے، آج 3 دن بھی ہو چکے ہیں تیرے باپ محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا۔ بیٹی، تیرے صبر کرنے پر اور میرے صبر کرنے پر اللہ پوری دنیا میں دین کو پھیلا دے گا۔ اے میری بیٹی فاطمہ، تو صبر کر لے، ہمیں زندگی صبر کے ساتھ گزارنی ہے، ہمیں تو امت کے لیے رونا ہے۔ تیرے صبر کرنے پر اور میرے صبر کرنے پر اللہ نے مجھے جو کلمہ دیا ہے، جہاں جہاں رات کے اندھیرے جاتے ہیں اور جہاں سورج کی کرنیں جاتی ہیں، وہ کلمہ وہاں پہنچ کر رہے گا۔ اور میری بیٹی فاطمہ، میری لائی ہوئی محنت کو جو اپنے گلے سے لگائے گا، اللہ اس کی نسلوں کو بھی قبول کرے گا، اللہ اس کی دنیا کو بھی آباد کرے گا، اور اللہ اس کی آخرت کو بھی آباد کرے گا۔ میری محترم ماں بہنوں، یہ آخرت کا درد اللہ کریمی نے اپنے گھروں میں فاقے برداشت کر امت میں دین چلایا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جب پہلی مرتبہ جب جبرائیل کو اصلی حالت میں دیکھا، 2 مرتبہ دیکھا ہے جبرائیل کو اصلی حالت میں، ایک تو غار حرا میں دیکھا شروع میں، اور ایک معراج کے موقع پر دیکھا، تو آپ گھبرا کر گھر پر واپس آئے اور آپ نے فرمایا، زملونی زملونی، مجھے چادر اڑاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ تو آپ کی بیوی خدیجہ نے فرمایا، اے میرے پیارے شوہر، آپ گھبرائے نہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اور آپ کی اخلاق کی صفات گرانا شروع کیا، آپ تو غریبوں پر رحم کرنے والے ہیں، اور آپ تو یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرنے والے ہیں، اور آپ تو بیواؤں کو پناہ دینے والے ہیں، اللہ تم کو ضائع نہیں کرے گا۔ اور اللہ کے نبی چادر اوڑھ کر سو گئے، لیکن میرے نبی کا سونا اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اللہ نے کلام اللہ کی دوسری آیت اتاری، یا ایہا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی، کھڑے ہو جاؤ، قم فانذر، قم قم حبیبی کم تنام، الشمس والقمر لا ینام، اے نبی، سورج بھی سوتا نہیں ہے اور چاند بھی سوتا نہیں، تم سو گئے، اٹھو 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 اٹھو، قم فانذر، میرے بندوں کو اور آپ کی امت کو جہنم کے دردناک عذاب سے ڈراؤ، وربک فکبر، اللہ کی بڑائی کو بولو، اللہ کی طاقت کو بولو، اللہ سے ہونے کو بولو، اللہ کے خزانے کی طاقت کو بولو، اور اللہ سے ہونے کو بولو۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چادر کو اپنے بدن سے ہٹا لی اور ایک جملہ فرمایا، یا خدیجہ الفراش، لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ، میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لو، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے، ان قطع ایام النوم والراحة، اور آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے۔ پھر آپ نے رونا شروع کیا کہ اے خدیجہ، مجھے اللہ نے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے، پورے عالم میں تو بتوں کی آواز ہے، سمندروں میں دیکھو تو صنم کی صدائے، پہاڑوں میں دیکھو تو صنم کی صدائے، غاروں میں دیکھو تو صنم کی صدائے، بازاروں میں دیکھو تو صنم کی آوازیں، اور اے خدیجہ، بیت اللہ میں صنم کی آوازیں، صنم کے ماحول میں صمد کی بات کو کون سنے گا؟ حضرت خدیجہ نے سب سے پہلے فرمایا، یا رسول اللہ، انت اول من تدعو، انا اول من استجیبو، اب دعوت دینے میں پہل کرے، میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی کی دعوت حضرت خدیجہ نے قبول کی ہے، اور قبول کر کے ذمہ داری کو نبھایا ہے۔ حضرت خدیجہ تو مکہ کی مالدار ترین عورت تھی، مکہ کی مالدار ترین عورت تاجرہ تھی، لیکن جب اللہ کے نبی کے دین کے کام تعاون کا ہاتھ دیا ہے اور بیعت کی ہے، تو اپنے دین کے کام میں اپنے مال کو خرچ کرتے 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 آسمان و زمین وہ دین بھی دیکھا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم گھر پر آئے تو گھر میں رونے کی آواز آئی۔ پوچھا، خدیجہ، گھر میں کون رو رہا ہے؟ کہ یا رسول اللہ، مال کو دین پر لٹاتے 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 آج میرے گھر میں فاقے آ چکے ہیں، اور آپ کی بچیاں فاطمہ، زینب، کلثوم، رقیہ مارے بھوک کے گھروں میں رو رہی ہے۔ اللہ کے نبی اپنی بیٹیوں کے رونے کو دیکھ کر گھر میں واپس نہیں آئے، سیدھے صفا پہاڑی پر پہنچے۔ صفا پہاڑی پر جبرائیل کھڑے تھے، اور جبرائیل کو یوں فرمایا، یا جبرائیل، والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبرائیل، ذات کی قسم جس کے قبض محمد عربی کی جان ہے، آج میری بچوں کھلانے میرے پاس مٹھی جو بھی موجود رہی ہے۔ ابھی یہ بات چل رہی تھی، اچانک آسمان پر دھماکے کی آواز آئی، کہا جبرائیل، قیامت قائم ہو گئی کہ نہ،
ایک فرشتہ آسمان سے اترا اسرافیل علیہ السلام، اور اسرافیل نے یوں کہا، یا رسول اللہ، آپ کے فاقوں کو اللہ نے آسمانوں پر سنا، اور آپ کے دوب کو اللہ نے آسمانوں پر دیکھا، اور آپ کی بچیوں کی آہوں کو، اور آپ کی بچیوں کی سسکیوں کو، اور آپ کی بچیوں کے بھوک کو اللہ نے آسمانوں پر دیکھا۔ اللہ آپ سے فرمانا چاہتے ہیں، آپ بادشاہت چاہتے ہیں یا نبوت چاہتے ہیں؟ آپ نے کہا، میں تو نبوت چاہتا ہوں، میں تو نبوت چاہتا ہوں، میں تو زندگی فقیر کی طرح گزاروں گا، ایک وقت کھانا کھاؤں گا تاکہ تیرا شکر ادا کروں، اور ایک وقت بھوکا رہوں گا تاکہ صبر کروں۔ آپ نے اپنی زندگی کبھی ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھایا تاکہ اپنے امت کے غریب اللہ کے دین کا کام کر سکے۔ میری محترم ماں بہن، اللہ نے آپ کو اللہ کے راستے میں بھیجا ہے، ایک ایک گھڑی کی ہم قدر کریں، ایک ایک سیکنڈ کی قدر کریں۔ آپ کو تو ان شاء اللہ بیرون جانا ہے، بیرون چلا لگانے کے بعد آپ کو تو بیرون جانا ہے۔ اللہ آپ کو پورے عالم کے لیے مردوں کو بھی قبول کرے، اللہ پورے عالم کے لیے مستورات کو بھی قبول کرے۔ آپ کو تو افریقہ میں بھی جانا ہے، اور آپ کو تو ایشیا میں بھی جانا ہے، اور آپ کو تو یورپ کے علاقوں میں جانا ہے۔ کہ بیرون میں جانا پیسوں کی بنیاد پر نہیں ہوتا، کہ بیرون میں جانا اندر کے یقین کی بنیاد پر، اندر کی صفات کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ مستورات کی جماعتوں کی نقل و حرکت سے افریقہ میں کتنی افریقن عورتوں نے اسلام قبول کیا ہے، اور کتنی افریقن عورتوں کی زندگی میں دین آیا ہے۔ یہ مجاہدہ ہدایت پھیلاتا ہے، یہ ہمارے مجاہدے بال بچوں کو چھوڑنا اور کھیتی باڑی کو چھوڑنا، یہ تو پتہ ہوتا ہے مردوں کا تو اللہ کے راستے میں نکلنا، کہ مرد مسجد میں ہوتے ہیں، لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں۔ آپ کا ایک گھر میں پردے کے ساتھ 40 دن رہنا، یہ آپ کے لیے مجاہدہ ہے، لیکن اللہ آپ کے مجاہدے پر، اللہ جگہ جگہ آپ کی جماعتیں چلے گی۔ اللہ کبھی کسی نیک کام کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، آپ کے قدموں کی برکت سے اللہ امت میں ہدایت کو عام کر دے گا۔ اسے میری محترم بھائی بہنوں، ہمارے جو اعمال ہے انفرادی، فرمایا ذکر کی پابندی ہے، قرآن کی تلاوت کی پابندی ہے، نمازوں کی پابندی ہے، یہ تمام اعمال کی کوشش کرے۔ اگر مستورات 40 سے اوپر ہو جاوے، اگر تعلیم کے حلقوں میں، تو ہم دو حلقے بنا دیں، ہماری آواز بالکل باہر نہ نکلے۔ جس طرح مستورات کا پردہ ہے، مستورات کی آواز کا بھی پردہ ہے ہماری آواز۔ اور کبھی ہم کرسی پر کہ پاٹلی پر ہم کبھی بیٹھے رہے، بلکہ نیچے بیٹھ کر ہماری تعلیم ہو۔ جتنا اپنے آپ کو ہم نیچے بیٹھ کر تعلیم کریں گے، اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا۔ وقت ہو چکا ہے، اللہ تعالی مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی آپ کے آگے کے سفر اللہ پاک قبول کرے، اللہ پاک آپ کی طبیعت کو اچھا رکھے، اللہ کو شفا کاملہ دائمہ نصیب فرماوے، اللہ آپ کے پنجاب میں اللہ تعالی دین کے خدائیوں کو کھڑا فرما دے، اور آپ کی جماعت کی برکت سے اللہ تعالی ہمارے شہر کو بھی اٹھا دے، اور جس گھر میں اللہ نے مستورات کی جماعت ٹھہرائی ہے، اللہ تعالی اس گھر کے مردوں کو بھی قبول کرے، اس گھر کے نسلوں کو بھی قبول کرے، اللہ ان کے اولادوں میں اللہ تعالی دین کے دائیوں کو پیدا فرماوے، اللہ روزی کے دروازے کھول دے عافیت کے ساتھ، اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔